فصل إذا تنازع الفعلان في اسم ظاهر بعدهما أي أراد كل واحد من الفعلين أن يعمل في ذلك الاسم فهذا إنما يكون على أربعة أقسام. الأول أن يتنازع في الفاعلية فقط نحو ضربني وأكرمني زيد. الثاني أن يتنازع في المفعولية فقط نحو ضربت وأكرمت زيدا. الثالث أن يتنازع في الفاعلية والمفعولية ويقتضي الأول الفاعل والثاني المفعول نحو ضربني وأكرمت زيدا. الرابع عكسه نحو ضربت وأكرمني زيد. اس فصل میں مصنف رحمہ اللہ تنازع فعلین کو بیان کریں گے. تنازع کا معنی ہے جھگڑنا جھگڑنا. تنازع فعلین یعنی دو فعل جھگڑا کرتے ہیں. مثلا ایک اسم ظاہر آیا اور اس اسم ظاہر سے پہلے دو فعل آئے. ہر فعل چاہتا ہے کہ یہ میرا معمول بنے، میں اس کے اندر عمل کروں اور اس کو رفع یا نصب دوں. دو فعل آئے ہیں اور اس کے بعد کیا آیا ہے؟ ایک اسم ظاہر. اسم ظاہر کسے کہتے ہیں؟ میں نے بتایا تھا جو اسم ظاہر ضمیر کے مقابلے میں ہے. جو ضمیر نہیں وہ کیا ہے؟ اسم جو اسم بھی ہے وہ اگر ضمیر نہیں تو پھر اسم ظاہر ہے بھائی. تو دو فعل آئے اور ان دو فعلوں کے بعد ایک اسم ظاہر آ رہا ہے، اور ہر فعل کیا چاہتا ہے؟ کہ میں اسم ظاہر میں عمل کروں عمل کروں. تو یہ ہے تنازع فعلین، دو فعلوں کا جھگڑنا بھائی. اور یاد رکھیے اس میں پھر چار صورتیں بنتی ہیں، چار صورتیں. پہلی صورت یہ کہ دونوں فعل تقاضا کرتے ہیں کہ آگے آنے والا اسم ان کے لیے فاعل بنے. دونوں کیا چاہتے ہیں؟ اسم ان کے لیے کیا بنے؟ فاعل. پہلا فعل چاہتا ہے یہ میں عمل کروں، یہ میرے لیے فاعل بنے. دوسرا فعل چاہتا ہے میں اس میں عمل کروں اور یہ میرے لیے فاعل بنے. اور کبھی جھگڑا مفعول ہونے میں ہوگا. پہلا فعل چاہتا ہے یہ آگے آنے والا اس میں ظاہر میرے لیے مفعول بنے، میں اس میں عمل کروں. دوسرا فعل چاہتا ہے کہ میں اس میں عمل کروں اور یہ میرے لیے مفعول بنے. اور کبھی اختلاف مختلف جہتیں ہوں گی بھائی. پہلا فعل تو چاہتا ہے میرے لیے فاعل بنے، اور دوسرا فعل کیا چاہتا ہے؟ میرے لیے مفعول بنے. یہ تیسری صورت ہو گئی. کیا صورت ہوئی؟ پہلا چاہتا ہے میرے لیے فاعل، دوسرا چاہتا ہے میرے لیے مفعول. اور چوتھی صورت اس کے برعکس ہے. پہلا چاہتا ہے میرے لیے مفعول بنے اور دوسرا چاہتا ہے میرے لیے فاعل بنے. صورتیں سمجھ میں آ گئیں؟ کتنی صورتوں میں ہے تنازع فعلین کی؟ کتنی صورتیں ہیں؟ چار. پہلی صورت کیا کہ دونوں فعل کس کا تقاضا کر رہے ہیں؟ فاعل کے آگے آنے والا اسم ظاہر ان کے لیے فاعل بنے. دوسری صورت کیا؟ دونوں کس چیز کا تقاضا کر رہے ہیں؟ کہ آگے آنے والا اسم ظاہر ان کے لیے مفعول بنے. تیسری صورت کہ پہلا چاہتا ہے میرے لیے فاعل بنے، دوسرا چاہتا ہے میرے لیے مفعول بنے. اور کبھی اس کا برعکس ہوگا چوتھی صورت میں کہ پہلا چاہتا ہے میرے لیے مفعول بنے اور دوسرا چاہتا ہے میرے لیے فاعل بنے بھائی، فاعل بنے. تو دیکھیے اب کتاب پر. فصل ای ہادا، فصل یہ فصل ہے. اذا تنازع الفعلان، جب جھگڑا کریں دو فعل. کس میں جھگڑا کریں؟ فی اسم ظاہر بعدہما، ایک ایسے اسم ظاہر میں. بعدہما جو ان دونوں فعلوں کے بعد آئے. ای اراد کل واحد من الفعلین، جھگڑا کریں کیا معنی؟ یعنی ارادہ کرے ہر ایک ان دو فعلوں میں سے. ان یعمل فی ذلک الاسم، کہ وہ عمل کرے اس اسم میں. تو کہتے ہیں فہذا انما یکون علی اربعۃ اقسام، تو یہ جو ہے چار قسم پر ہوگا. الاول ان یتنازع فی الفاعلیت فقط. اچھا بھائی چار صورتیں ہیں، ذرا ایک کاپی پر لکھیں آپ کو سمجھ میں آ جائے، پھر آپ کو یہ مثالیں خود بنا سکتے ہیں، رٹا لگانے کی ضرورت نہیں بھائی.
بھائی یاد رکھیے پہلا فعل جو یہ استعمال کریں گے وہ ہوگا ضربہ کا، مثالوں کے اندر. ویسے تو کوئی بھی دو فعل ہو سکتے ہیں جن میں یہ تنازع ہو سکتا ہے کسی بھی قسم کے، لیکن یہاں یہ مثالوں میں پہلا فعل ضربہ سے، ضربن سے استعمال کریں گے، اور دوسرا اکرمہ سے. اب ہم ضربہ سے ایک فعل بنا لیتے ہیں جو فاعل کا تقاضا کرے. اور دیکھیے ضربہ فعل ہے، یہ ایک فاعل کا تقاضا کرتا ہے، ایک مفعول کا. ضربتُ میں نے پٹائی کی، تو کوئی مضروب چاہیے یا نہیں چاہیے؟ بغیر کبھی مضروب کے ضرب پائی جا سکتی ہے؟ نہیں، تو مضروب بھی چاہیے. تو مثلا ضربتُ زیدن. اب دیکھو ضربتُ میں تا ضمیر فاعل کی ملی ہوئی ہے ساتھ، اور آگے زیدن کیا بن رہا ہے؟ مفعول بن رہا ہے. تو یہ اس زید کو ذرا یہاں سے ہٹائیں. ضربتُ یہ کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا، فاعل تو ساتھ جڑا ہوا ہے. اب دوسری مثال بنا لو جس میں یہ فاعل کا تقاضا کرے اور مفعول ساتھ جڑا ہوا ہو. ضربنی زیدن، ضرب فعل نون وقایہ کا اور یا ضمیر متکلم کی. ضربنی یہ صیغہ کو یہ آپ نے پورا ضربنی یہ کہیں گردانوں میں پڑھا آپ نے؟ دیکھو ضرب تو آپ نے پڑھا تھا، وہ فائل ساتھ جڑا ہوا تھا، فائل فیل کے ساتھ ہوتا ہے. تو ضربنی کے اندر یاد رکھو یہ نون وقایہ. نون وقایہ جانتے ہو بھائی؟ یاد رکھو نون وقایہ، وقایہ کا وقایقی، وقایہ کا معنی حفاظت کرنا، بچانا. آپ نے پڑھا ہے کہ ماضی کا ماضی جو ہے وہ مبنی علی الفتح ہوتی ہے، اس کا آخر کیا ہوتا ہے؟ مبنی ہوتا ہے بھائی، مبنی ہوتا ہے. مثلا اب میں کہنا چاہتا ہوں زید نے میری پٹائی کی، اب ضربہ زیدن، زید نے پٹائی کی، اور مفعول کے لیے میں متکلم کی ضمیر لانا چاہتا ہوں. زید نے پٹائی کی اور کس کی ہے؟ میری کی ہے. اب اگر میں ضربہ کے ساتھ یا ضمیر جوڑتا ہوں تو کہنا پڑے گا ضربی زیدن. کیا کہنا پڑے گا؟ ضربی. حالانکہ تو با کے نیچے تو کسرہ آ رہا ہے، حالانکہ با کے نیچے کسرہ نہیں آنا چاہیے، کیونکہ ماضی کا آخر کیا ہوتا ہے؟ مبنی، اور مبنی کا آخر بدلتا نہیں ہے. اب معلوم ہوا ضربہ کی با پر زبر کو برقرار رکھنا ہے ہر حال میں، لیکن آخر میں جب میں یا جوڑتا ہوں، یا اپنے سے ماقبل ہمیشہ کیا چاہتی ہے؟ کسرہ چاہتی ہے. تو لہذا اب کیا کیا جائے کہ ماضی کا آخر بھی بچ جائے اور یا سے ماقبل کسرہ بھی آ جائے. اب یہ ایک وقت میں ایک ہی چیز ہو سکتی ہے، دونوں تو ہو نہیں سکتی. ماضی کا آخر کیا رکھتے ہو؟ مبنی علی الفتح، تو یا سے ماقبل کسرہ نہیں آ سکتا. اور اگر آخر میں یا سے ماقبل کسرہ لاتے ہو تو ماضی کی تو آخر میں مبنی تھی، وہ تو بدلنا پڑے گا آپ کو. تو دونوں چیزیں نہیں ہو سکتی. تو پھر اس کے لیے درمیان میں ایک نون لے آتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نون وقایہ. اب اس کو یوں پڑھیں گے ضربنی زیدن. تو دیکھو اب یا سے ماقبل نون آیا، اس نون کو کسرہ دے دیا ہم نے، تو دونوں چیزوں پر اب عمل ہو گیا. ضربہ کے آخر میں جو با تھی وہ اسی طرح با پر فتحہ ہے، تو ماضی اسی طرح مبنی علی الفتح باقی رہ گئی، اور یا سے ماقبل کسرہ بھی آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ نون وقایہ. وقایہ کا کیا معنی بتایا میں نے؟ حفاظت کرنا. دیکھو اس نے ماضی کے آخر کی حفاظت کر لی، اس کو نہیں بدلنا پڑا. ضربہ کی با پر جو حرکت تھی اس کو بدلنا نہیں پڑا. صورت سمجھ میں آ گئی. اور یاد رکھنا یہ نون وقایہ صرف فعل کے ساتھ جڑا کرتا ہے، اسم کے ساتھ نہیں جڑتا. اچھا پہلی مثال کیا لکھی آپ نے؟ ضربتُ زیدن، ضربتُ زیدن. یہ مثالوں کو خوب اچھی طرح سمجھ لو. آپ نے اسی آگے تنازع فعلین کی مثالیں بنانی ہیں. ضربتُ کیسا فعل ہے؟ اس کے ساتھ کون جڑا ہوا ہے؟ فاعل کی تا ضمیر ساتھ جڑی ہوئی ہے. آگے زیدن کیا ہے اس کے لیے؟ مفعول ہے. تو اگر صرف ضربتُ کہوں تو یہ مفعول کا تقاضا کرے گا. اچھا اب فاعل والی مثال بناؤ. ضربنی زیدن. دیکھو ضربہ فعل ہے، نون کون سا؟ وقایہ کا، اور یا ضمیر کیا ہے؟ متکلم کی، مفعول بن رہی ہے.
تو معلوم ہوا یہ آگے زید اس کے لیے کیا بنے گا؟ فاعل. تو ضربنی یہ اس فعل کے ساتھ مفعول جڑا ہوا ہے اور یہ کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا تقاضا کر رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اب دوسرا فعل یہ استعمال کریں گے اکرما کا. اکرما اس سے ایک مثال بناؤ زبیدہ. اکرما سے جس میں اکرما کا فعل مفعول کا تقاضا کرے فاعل اس کے ساتھ جڑا ہوا ہو. کون سا فعل ہو؟ اکرما کا اور فاعل اس کے ساتھ جوڑ دو اکرم تو اور مفعول کا یہ تقاضا کر رہا ہے. کیا مثال بن گئی؟ اکرم تو زیدن. صورت بھی سمجھ میں آ رہی ہے سب کو. دوسری مثال اسی اکرما سے بناؤ جس میں مفعول ساتھ جڑا ہو اور یہ فاعل کا تقاضا فاعل اس کا آگے آ رہا ہو. اکرمنی زیدن. اکرمنی اکرمنی زیدن. تو دیکھو اکرما فعل نون وقایہ یا ضمیر مفعول. آپ سے کوئی پوچھ لے اس یا ضمیر کا اعراب بتاؤ کیا کہیں گے آپ؟ بلکہ پہلے ساروں کی دوبارہ ترکیب دیکھو بھائی. ضربت زیدن ترکیب کیا کریں گے؟ ضربت فعل با فاعل. اب اس میں فاعل بھی بتا دو کیا ہے فاعل؟ تا ضمیر فاعل ہے. اس فاعل کا اعراب بتاؤ. مرفو. فاعل جب بھی آپ کو کہا جائے آپ فوراً سمجھ جائیں رفع پڑھنا ہے اس پر. یہ ہے مرفو. مرفو تو تین طرح پر ہے بھائی. کبھی محلن ہوتا ہے, کبھی لفظن ہوتا ہے, کبھی تقدیرن. محلن یہ صرف مبنی کے لیے آتا ہے. لفظن اور تقدیرن یہ کس میں ہوتا ہے؟ معرب کے اندر ہوتا ہے. لفظن کا کیا معنی؟ کہ اس پر اعراب پر ہم باقاعدہ کیا کرتے ہیں؟ تلفظ کرتے ہیں. اب مجھے بتائیے ضربت زیدن. ضربت فعل با فاعل. فاعل اس کے اندر تا ضمیر. اس ضمیر کا اعراب کوئی آپ سے پوچھ لے کیا کہیں گے؟ مرفوع. کون سا مرفوع ہے؟ لفظن. بھئی یہ ضمیر ہے. ضمیر کس میں سے ہے؟ مبنیات میں سے ہے. کس میں سے ہے؟ مبنیات میں سے ہے. یہ تو میں نے آپ کو بتایا تھا لیکن اتنی ایک مہینے کی چھٹیاں گزار کے آئے ہیں اس لیے لگتا ہے ذہن سے نکل گئیں چیزیں. بھائی میں نے آپ کو بتایا تھا یہ جو ضمیر پر جو زبر زیر پیش وغیرہ کچھ پڑھتے ہیں یہ اس کی حرکت ہے, یہ اعراب نہیں ہے. کیونکہ یہ تو مبنی ہے اور مبنی پر اعراب نہیں آیا کرتا بھائی, ظاہر نہیں ہوتا. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ کیا ہے؟ تا ضمیر مرفوع محلن. محلن کیوں ہے؟ کیونکہ مبنی ہے. مبنی پر اعراب لفظوں میں آ ہی نہیں سکتا تو مرفوع ہے محلن. اچھا اور زیدن کیا ہے؟ اعراب منصوب لفظن. لفظن کیا معنی؟ ہم اس پر تلفظ کر رہے ہیں نصب پر. دیکھو زیدن سننے سے پتا چل گیا میں نے زبر پڑھا اس پر. زیدن سننے سے آپ کو پتا چل گیا میں نے زیر پڑھا اس پر. زیدن سننے سے کیا پتا چل گیا؟ کہ میں نے اس پر پیش پڑا ہے, ضمہ پڑا ہے تنوین کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا معلوم ہوا مبنی کا اعراب کیسے بتائیں گے؟ محلن. اور معرب کا اعراب کبھی لفظن ہوگا یعنی اس پر ہم تلفظ کریں گے باقاعدہ زبان سے, سننے سے اعراب کا پتہ چلے گا. اور کبھی تقدیرن ہوگا. تو کبھی تقدیرن ہوگا تو زیدن منصوب لفظن مفعول. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر کیا بنا؟ جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ضربت زیدن. اسی میں اگر میں یوں کہوں ضربت زیدن. ضربت کی کیا ترکیب ہوگی؟ ضربت فعل با فاعل تا ضمیر کیا بنے گا اس کے لیے؟ فاعل بنے گا. اعراب اس کا بتاؤ. پھر منصوب. سارا کچھ چھٹیوں میں میرا خیال ہے آپ بھول کے آ گئے. فاعل ہے بھائی ضربتا. جب فاعل آپ کہہ دیں, فاعل کہتے ہی جس نے کوئی جائے آپ کو بتائے یا جیسے بھی آپ کو پتا چل جائے یہ فاعل ہے, ساتھ ہی فوراً ایک دوسری بات کا بھی آپ کو پتا چل جانا چاہیے کہ اس کا اعراب کیا ہے؟ رفع ہے. ہر حال میں اس پر اب رفع آنا ہے. جب یہ فاعل ہے یہ پکی بات ہے تو اس پر رفع ہی آنا ہے. ہاں وہ رفع پھر آپ نے غور کرنا ہے.
محلن ہے یا لفظن ہے یا تقدیرن. اگر مبنی ہو تو کیا کہو؟ محل. اور اگر معرب ہے تو پھر دیکھو اس پہ رفع پر آپ تلفظ کر رہے ہیں یا نہیں. اگر تلفظ کر رہے ہیں تو وہ لفظن ہے. اگر تلفظ نہیں کر رہے اور معرب ہے تو پھر رفع کس قسم کا ہے؟ تقدیرن ہے. صورت سمجھ میں آگئی. لہذا ضربتا فعل بفاعل تا ضمیر اس کے اندر اعراب بتاؤ. مرفوع محلن فاعل. ضربتی ہاں یوں نہ کہیں ضرب فعل اکٹھی تعبیر کیا کریں. ضربتی فعل بفاعل. آگے تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. اگر آپ سے کوئی کہے ضربتی تا کے نیچے تو زیر ہے اور آپ تو کہہ رہے ہیں مرفوع, کیا جواب دیں گے؟ یہ اس کی حرکت ہے بھائی, یہ کوئی اعراب نہیں ہے, یہ ضمیر کی اپنی حرکت ہے. سمجھ میں؟ ضربتا کے اندر کو اگر کوئی آپ سے کہے تا پر تو زبر ہے, آپ مرفوع کیسے کہہ رہے ہو؟ آپ کیا جواب دیں گے؟ یہ اس کی حرکت ہے بھائی, یہ تو مبنی ہے, اس پہ تو اعراب آ ہی نہیں سکتا. زبر زیر پیش تو ظاہر ہی نہیں ہوگا اس پر, یہ اس کی اپنی حرکت ہے, اعراب نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا اب جی آئیے وہ جملوں پر جو میں نے لکھوایا آپ کو. ضربت زیدن, ضربت فعل بفاعل, تا ضمیر مرفوع محلن فاعل, اور زیدن منصوب لفظن مفعول. فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اور ضربنی زیدن, ذرا اس جملے کی ترکیب کریں. ضربا ضربا فعل نون نون وقایا جی, یا ضمیر متکلم کی اعراب بتاؤ بھائی. شاباش, کیونکہ فاعل تو آگے زیدن آ رہا ہے تو یہ مفعول ہے. منصوب کون سا منصوب؟ منصوب محلن مفعول بھی. سمجھ میں؟ منصوب ہے اور منصوب کون سا؟ محلن ہے. یہ نہ کہیں آپ ضربانی یا پر آپ زبر پڑھیں گے, نہیں بھائی, یہ تو مبنی ہے, مبنی پہ تو اعراب ظاہر نہیں ہوتا. اس پہ تو اعراب آئے گا کس طرح؟ محلن. تو ضربانی میں یا ضمیر کیا ہے؟ منصوب محلن ہے, مفعول بھی ہے. آگے زیدن اعراب سب سے پہلے بتایا کرو. مرفوع لفظن فاعل, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اگلا جملہ کیا تھا؟ اکرمت زیدن جی, ترکیب کریں. شاباش, اکرمت فعل بفاعل. اب اس کے اندر فاعل بتاؤ, تا ضمیر, اعراب بتاؤ. مرفوع, ہاں مرفوع محلن فاعل. اچھا آگے چلیے. زیدن اعراب سب سے پہلے بتایا کرو. منصوب لفظن تلفظ کر رہے ہیں ہم, اس پر تلفظ کر کے دیکھ لیا کریں. زیدن زیدن زیدن, دیکھو تلفظ کر رہے ہیں ہر حرکت ہر اعراب پر. تو زیدن منصوب لفظن مفعول بھی. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ خبریہ. اگلے جملے پہ جائیے بھائی. اکرمنی زیدن جی, اکرم فعل نون وقایا کا, نون وقایا یا ضمیر جی, اعراب بتایا کرو. ہاں منصوب محلن مفعول بھی. آگے اعراب بھائی, مرفوع لفظن فاعل, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی. یہ چار فعل ہم استعمال کریں گے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا اب آئیے بھائی مثالیں بناتے ہیں ہم ان کی. مثلا دیکھیے پہلی صورت کیا تھی, تنازع فعلین کے اندر دونوں فعل کس کا تقاضا کریں گے؟ فاعل کا تقاضا کریں گے. پہلا فعل پکڑو بھائی جو فاعل کا تقاضا کر رہا ہو. یہ جو آپ کو چار مثالیں میں نے دکھوائی اس میں سے, ضربنی یہ آگے کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل. ہاں وہ زید کو ذرا ختم کر دو. ضربنی
اچھا دوسرا فعل بھی وہ لے آؤ جو فاعل کا تقاضا کرے، اکرمانی، تو یوں کہیں گے ضربنی و اکرمنی زیدن، ضربنی و اکرمنی زیدن، توجہ ہے مثال پہ، ضربنی یہ فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل، اکرمنی یہ بھی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ دونوں کے مفعول تو ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ضربنی کے ساتھ یا جڑی ہوئی ہے، اکرمنی کے ساتھ بھی یا، تو مفعول دونوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، فاعل کا تقاضا کر رہے ہیں، آگے زیدن ایک لفظ آ رہا ہے، ضربنی چاہتا ہے یہ میرے لیے فاعل بنے، اکرمنی چاہتا ہے یہ تو ضربا اس کو اپنے لیے فاعل بنانا چاہتا ہے اور اکرما اپنے لیے فاعل، تو یہ ہے پہلی صورت۔ دوسری صورت دونوں مفعول کا تقاضا کریں دونوں فعل، ان چار مثالوں میں سے وہ مثالیں پکڑ لو بھائی، ضربت و اکرمت زیدن، ضربت چاہتا ہے یہ میرے لیے مفعول بنے اور اکرمت چاہتا ہے یہ میرے لیے مفعول بنے، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی۔ تیسری صورت پہلا فاعل کا تقاضا کرے اور دوسرا مفعول کا تقاضا کرے، پہلا فاعل کا تقاضا کرے کون سا ہے؟ ضربنی، اور دوسرا مفعول کا تقاضا کرے ضربہ والا نہیں اکرمہ سے بنا دو، ضربنی و اکرمت زیدن، ضربنی و اکرمت زیدن، یہ مثال سمجھ میں آ گئی بھائی۔ چوتھی صورت اس کا عکس کر دو، پہلا مفعول کا تقاضا کرے اور دوسرا فاعل کا تقاضا کرے، پہلا مفعول کا تقاضا کرے ضربہ سے بناؤ، ضربت و اکرمنی زیدن، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، یہی مثالیں آپ ذکر کر رہے ہیں بھائی۔ دوبارہ دیکھیے بھائی، اذا تنازع الفعلان فی اسم ظاہر بعدہما، جب جھگڑا کریں دو فعل ایک ایسے اسم ظاہر کے بارے میں، بعدہما جو ان دونوں فعلوں کے بعد آ رہا ہو، ای جھگڑا کریں کیا مانا، ای اراد کل واحد من الفعلین، یعنی ارادہ کرتا ہے دونوں فعلوں میں سے ہر ایک، ہر ایک یہ ارادہ کر رہا ہے کہ یعمل فی ذلک الاسم، کہ وہ عمل کرے اس اسم کے اندر، فہذا انما یکون علی اربعۃ اقسام، تو یہ چار صورت پر ہوگا، چار قسم پر ہوگا یہ تنازع بھائی جھگڑا۔ الاول پہلی صورت یہ ہے، ان یتنازع فی الفاعلیت فقط، کہ یہ دونوں جھگڑا کریں گے صرف فاعل ہونے میں، کہ وہ ایک چاہتا ہے میرے لیے فاعل ہو اور دوسرا چاہتا ہے یہ، فقط نحو ضربنی و اکرمنی زیدن، دیکھو ضربنی یا مفعول کی ملی ہوئی ہے، اکرمنی اس کے ساتھ بھی یا مفعول کی ملی ہوئی ہے، اب زیدن میں جھگڑا ہے، ضربہ چاہتا ہے یہ میرے لیے فاعل بنے اور اکرمہ چاہتا ہے میرے لیے فاعل۔ آسانی دوسری صورت یہ ہے، ان یتنازع فی المفعولیت فقط، کہ دونوں صرف مفعول ہونے میں جھگڑا کریں، نحو ضربت و اکرمت زیدن، ضرب تو چاہتا ہے یہ زیدن میرے لیے مفعول بنے، اکرم تو چاہتا ہے یہ میرے لیے مفعول بنے۔ الثالث تیسری صورت یہ ہے، ان یتنازع فی الفاعلیت والمفعولیت، کہ دونوں فاعل اور مفعول ہونے میں جھگڑا کریں، ویقتضی الاول الفاعل، اور پہلا فاعل کا تقاضا کرے، وثانی المفعول، اور دوسرا مفعول کا تقاضا کرے، نحو ضربنی و اکرمت زیدن، ضربنی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا، اور اکرم تو مفعول کا، جی تو دونوں جھگڑ رہے ہیں لیکن پہلا فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، دوسرا مفعول کا۔ الرابع عکسہ، اور چوتھی صورت جو ہے اس تیسری کے برعکس ہے بھائی، اس صورت کے برعکس ہے، نحو ضربت و اکرمنی زید، ضربت کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا، اور اکرمنی فاعل کا، تو پہلا مفعول کا تقاضا کر رہا ہے، دوسرا فاعل کا، تو ان دونوں میں جھگڑا ہے بھائی۔ وَعْلَمْ أَنَّ فِي جَمِيعِ هَذِهِ الْأَقْسَامِ يَجُوزُ اِعْمَالُ الْفِعْلِ الْأَوَّلِ وَإِعْمَالُ الْفِعْلِ الثَّانِ خِلَافًا لِلْفَرَّاءِ فِي الصُّورَةِ الْأُولَى وَالثَّالِثَةِ أَنْ يُعْمَلَ الثَّانِ۔ اب تفصیل مسئلہ یاد رکھیے، دیکھیے تنازع فعلین میں نے آپ کو بتلایا کسے کہتے ہیں،
کہ دو فعل آئیں اور ان دونوں فعلوں کے بعد ایک اسم ظاہر آئے اور یہ دونوں فعل جھگڑا کر رہے ہیں اس اسم ظاہر میں عمل کرنے کے بارے میں. پہلا فعل عمل کرنا چاہتا ہے تو دوسرا فعل بھی اس میں عمل کرنا چاہتا ہے بھائی. تو یاد رکھیے جمہور علماء نحو کے نزدیک, جمہور کا کیا معنی؟ اکثر. جمہور یعنی اکثر. جمہور علماء نحو کے نزدیک پہلے کو عامل بنانا بھی جائز, دوسرے کو عامل بنانا بھی جائز. چاہے آپ پہلے کو عامل بنا دیں اس اسم ظاہر میں, چاہے آپ دوسرے فعل کو اس میں عامل بنا دیں, دونوں جائز ہیں. البتہ یہاں دو اختلاف ہیں بھائی, دو اختلاف ہیں. ایک اختلاف ہے جمہور کا امام فرا کے ساتھ. امام فرا بہت بڑے نحوی گزرے ہیں بھائی, تو جمہور کا اختلاف ہے کس کے ساتھ؟ ایک امام فرا. اور یہ اختلاف ہے جواز اور عدم جواز کا. بعض صورتوں کو امام فرا فرماتے ہیں یہ صورت جائز ہی نہیں ہے, جبکہ جمہور کہتے ہیں کہ یہ بھی جائز ہے. تو یہ اختلاف کس قسم کا ہے؟ جواز اور عدم جواز کا. امام فرا بعض صورتوں میں کیا فرماتے ہیں؟ یہ جائز ہی نہیں. اور جمہور کیا فرماتے ہیں؟ یہ جائز. تو یہ کس قسم کا اختلاف ہوا؟ جواز اور عدم جواز کا. تو جبکہ دوسرا اختلاف پھر جمہور کا آپس میں ہے بھائی. جمہور کے اندر پھر نحویوں کی دو پارٹیاں ہیں بھائی, دو گروہ ہیں نحویوں کے. ایک بصرہ والے نحوی ہیں, ایک کوفہ والے نحوی بھائی. یہ بصرہ اور کوفہ بڑے علمی مراکز تھے بھائی, تو ان کے نحویوں میں کچھ مسائل کے اندر آپس میں اختلاف تھا. کوئی تقریباً 110 یا 125 کے لگ بھگ کل مسائل ہیں جن میں یہ اختلاف کرتے تھے بھائی, اختلاف. اور باقاعدہ دلائل تھے ہر ایک کے اپنے اپنے بھائی. تو پھر جمہور میں یہ ان دونوں میں آپس میں اختلاف ہے. اور لیکن یہ اختلاف ہے اولا اور غیر اولا کا. جمہور میں کے نزدیک یہ تو جائز ہے, چاہے پہلے کو عامل بنا دو چاہے دوسرے. امام فرا تو فرماتے تھے بعض صورتوں میں پہلے ہی کو عامل بنانا پڑے گا, دوسرے کو عامل بنا ہی نہیں سکتے. وہ اختلاف تھا جواز اور عدم جواز کا. بعض صورتوں کو جمہور جائز کہہ رہے ہیں تو امام فرا ناجائز کہہ رہے ہیں. لیکن یہ دوسرا اختلاف جو ہے جمہور کا آپس میں, یہ کوفہ اور بصرہ والوں میں, یہ اولا اور غیر اولا کا ہے. عمل تو جمہور کا اس پر تو اتفاق ہے, دونوں کو عمل دے سکتے ہیں. لیکن کس کو عمل دینا اولا ہے, بہتر ہے؟ پہلے کو عامل بنانا بہتر یا دوسرے کو عامل بنانا بہتر ہے؟ تو اس میں پھر اختلاف ہے. لیکن یہ اختلاف جواز یا عدم جواز کا نہیں ہے. جائز دونوں کہتے ہیں, چاہے پہلے کو عامل بناؤ چاہے دوسرے کو عامل بناؤ. اختلاف صرف کس چیز میں ہے؟ اولا اور غیر اولا میں, کہ بہتر کیا ہے, کس کو عامل بنایا جائے. بعض کہتے ہیں پہلے کو عامل بنانا بہتر ہے, بعض کہتے ہیں دوسرے کو عامل بنانا بہتر ہے. بات صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے اب یہی بیان کریں گے بھائی. کہتے ہیں وعلم, تو جان لے, ان فی جمیع ہذہ الاقسام, کہ ان تمام قسموں کے اندر یجوز اعمال الفعل الاول و اعمال الفعل الثانی, ان تمام صورتوں میں جائز ہے پہلے فعل کو عمل دینا اور دوسرے فعل کو عمل دینا, یہ دونوں جائز ہیں. خلاف للفراء, بخلاف امام فرا کے, یعنی وہ اختلاف کرتے ہیں. فی صورت الاولی والثالثۃ, کس میں؟ پہلی صورت میں اور تیسری صورت. پہلی اور تیسری صورت میں وہ اختلاف کرتے ہیں کہ ان یعمل الثانی, یہ کہ عمل دیا جائے ثانی کو. یعنی وہ فرماتے ہیں نہیں, ثانی کو عمل نہیں دیں گے, بلکہ کس کو عمل دیں گے؟ ثانی کو عمل دینے میں. دیکھیے ترجمے پہ نظر رکھیں, خلاف للفراء, بخلاف امام فرا کے. فی صورت الاولى والثالثۃ, وہ کس میں اختلاف کرتے ہیں؟ پہلی صورت میں اور تیسری صورت میں. کس چیز میں؟ کہ ان یعمل الثانی, یہ کہ عامل بنایا جائے کس کو؟ ثانی کو. ثانی کو عامل بنانے میں اس میں اختلاف کرتے ہیں کہ دوسرے فعل کو عامل نہیں بنائیں گے, بلکہ پہلی اور تیسری صورت میں عامل کس کو بنانا پڑے گا؟ پہلے فعل ہی کو عامل بنانا پڑے گا, دوسرے کو عامل بنانا جائز ہی نہیں ہے. اچھا, پہلی اور تیسری صورت ذرا نکالو. پہلی صورت میں وہ کیا فرماتے ہیں؟ پہلی مثال کیا ہے؟ ضربنی و اکرمنی زید.
اس میں دیکھو وہ فرماتے ہیں دوسرے کو عامل نہیں بنا سکتے، پہلے ہی کو عامل بنانا پڑے گا. اب مجھے بتائیے پہلا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا ذرا تیسری صورت پہ آؤ. ضربنی و اکرمت زیدن، یہاں بھی پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. معلوم ہوا وہ دو صورتیں جن میں پہلا فعل فاعل کا تقاضا کر رہا ہو، وہ فرماتے ہیں اول یعنی پہلے کو ہی عامل بنانا پڑے گا، دوسرے کو عامل نہیں بنا. اب ذرا باقی دو صورتوں کو دیکھ لیں. دوسری صورت میں پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ ضربت اکرمت زیدن، مفعول کا. اور چوتھی میں بھی ضربت اکرمنی زیدن، پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول. یعنی پہلا مفعول کا تقاضا کر رہا ہو تو اس صورت میں وہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے دوسرے کو عامل بنا سکتے ہو. دوسری صورت اور دوسری اور چوتھی دونوں میں پہلا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. اور اس میں وہ فرماتے ہیں کہ ہاں اس میں آپ دوسرے کو بھی عامل بنا سکتے ہیں، پہلے کو بھی عامل بنا سکتے ہیں. لیکن وہ دو صورتیں جن میں پہلا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا، یعنی پہلی صورت اور تیسری صورت، ان میں دونوں میں پہلا فعل فاعل کا تقاضا کر رہا ہے. وہ فرماتے ہیں جب پہلا فعل فاعل کا تقاضا کر رہا ہو تو اسی کو عامل بنانا پڑے گا، دوسرے والے کو عامل نہیں بنا. اب صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ امام فرح اختلاف کرتے ہیں کون کون سی صورت میں، اور پہلی اور تیسری. یعنی اب الفاظ دیگر یوں کہو کہ جس میں پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہو؟ فاعل کا، تو وہ کیا فرماتے ہیں کس کو عامل بناؤ؟ پہلے ہی کو عامل بنانا پڑے گا جب وہ فاعل کا تقاضا کر رہا ہے، دوسرے کو عامل نہیں بنا سکتے. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے خلاف للفراء فی الصورۃ الاولی والثالثۃ ان یعمل الثانی، بخلاف امام فراء کے پہلی اور تیسری صورت میں یہ کہ عمل دیا جائے دوسرے فعل کو، اس میں وہ اختلاف کرتے ہیں کہ دوسرے کو عمل نہیں دیں گے. اور دلیل باقاعدہ دلائل کے ساتھ ہمارے ائمہ بات کرتے ہیں بھائی، تو کہتے ہیں وَدَلِيلُهُ لُزُومُ، وہ فرماتے ہیں دیکھو پہلی اور تیسری صورت میں پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل، اور اسی کو عامل بنانا پڑے گا. اگر آپ اس کو عامل نہیں بناتے، کس کو بناتے ہیں؟ دوسرے کو، تو پہلا فاعل کا تقاضا کر رہا تھا، تو یا تو اس کے اندر آپ ضمیر لائیں گے فاعل کی، یا آپ کو فاعل کو سرے سے حذف محذوف ہی ماننا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ وہ مثال پہ ذرا نظر رکھو، کدھر ہے مثال؟ پہلے ضربنی و اکرمنی، پہلی مثال ہے بھائی، کتاب پہ ذرا دیکھیں. پہلی مثال ضربنی و اکرمنی زید، یہی ہے پہلی مثال. دیکھیے وہ فرماتے ہیں، اس مثال پہ بھائی نظر رکھو، دیکھیے وہ فرماتے ہیں ضربہ کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فائل کا. کس کو اپنا فائل بنانا چاہتا ہے؟ زیدن کو. اگر آپ ضربہ کے لیے زیدن کو فائل نہیں بناتے تو پھر تو یا تو آپ کو اس میں فائل کی ضمیر ماننا پڑے گی، یا سرے سے فائل کو ہی محذوف ماننا پڑے گا، اس کا فائل ذکر ہی نہیں ہے. دو ہی صورتیں ہیں نا، یا کیا مان لو اس کے اندر ضمیر، یا یوں کہو فائل محذوف ہے، کیونکہ فائل تو آگے ایک ہی آ رہا تھا، وہ تو آپ نے کس کے لیے بنا دیا؟ دوسرے، وہ تو آپ نے کس کے لیے بنا دیا؟ دوسرے فعل کے لیے. جب فائل بنا دیا تو کہنا پڑے گا پہلے فعل کا فائل محذوف ہے، ذکر ہی نہیں، یا اس کے اندر کیا موجود ہے؟ فائل کی ضمیر. دو ہی صورتیں بنتی ہیں. تو لہذا جب آپ نے دوسرے کو عامل بنایا، اور حالانکہ صورت یہ کہ پہلا فائل کا تقاضا کر رہا ہے، تو آپ کو کہنا پڑے گا یا تو اس کا فائل محذوف ہے، سرے سے عبارت میں ذکر ہی نہیں کیا گیا، اور یا پھر اس کے اندر فائل کی ضمیر. اور دونوں صورتیں وہ فرماتے ہیں جائز نہیں، فائل کو محذوف ماننا بھی جائز نہیں، اور یہاں پر اس کی ضمیر ماننا بھی جائز نہیں. محذوف ماننا کیوں نہیں صحیح فعل کے فائل؟ بھائی میں نے آپ کو ضابطہ بتلایا تھا، کئی دن ہم ترکیب کرتے رہے چھٹیوں سے پہلے بھائی، کہ فعل کے لیے ہمیشہ فائل ضرور چاہیے، فعل معروف کے لیے فائل اور فعل مجہول کے لیے نائب. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا فعل تو آ جائے اور آگے اس کا فائل یا نائب فائل نہ آئے. تو معلوم ہو فعل فائل کو تو حذف کر ہی نہیں سکتے، بلکہ صاحب کتاب نے
صاحب ہدایت انہوں نے خود آپ کو بتلایا تھا کہ صرف فاعل کو نہیں حذف کر سکتے، فعل اور فاعل دونوں کو ملا کر حذف کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. مثلا کس نے آپ سے پوچھا اقام زید، کیا زید کھڑا ہے؟ آپ نے کہا نعم. ہاں کہنا تو چاہیے تھا نعم قام زید، لیکن آپ نے قام فعل اور زید فاعل دونوں کو اکٹھا حذف کر لیا. تو فعل اور فاعل دونوں کو تو اکٹھا حذف کیا جا سکتا ہے، لیکن فعل کو باقی رکھیں اور فاعل کو حذف کر لیں یہ جائز نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ فرماتے ہیں پہلی صورت پر تو عمل ہو نہیں سکتا. کیا کیا جائے کہ فاعل کو محذوف مانے. پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. تو وہاں جب آپ نے عامل کس کو بنا دیا ہے؟ دوسرے کو. تو پہلے کے لیے یا فاعل کو محذوف ماننا پڑے گا، اور فاعل کو تو محذوف نہیں مان سکتے. یا فاعل کی ضمیر اس کے اندر ماننا پڑے گی، ضربہ نہیں کے اندر. کون سی ضمیر ہے؟ ضربہ کے اندر ہوا. اور یہ ہوا ضمیر کس کو راجے؟ کہتے ہیں یہ وہ زید کو راجے جو آگے آ رہا ہے. کس کو راجے؟ زید کو. اور تو ضمیر پہلے آ گئی اور مرجع بعد میں آیا، حالانکہ مرجع پہلے آیا کرتا ہے، ضمیر اس کے بعد آیا کرتی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو وہ فرماتے ہیں اگر دوسرے کو عامل بناؤ گے، پہلے کو نہیں بناؤ گے، تو پھر دو خرابیوں میں سے ایک خرابی ضرور لازم آئے گی. پہلے فعل کے لیے فاعل کو محذوف ماننا پڑے گا اور وہ تو جائز ہی نہیں ہے، یا پھر اس کے اندر فاعل کی ضمیر ماننا پڑے گی اور ضمیر پہلے آ گئی اور مرجع کیا ہے؟ بعد میں. وہ زید مرجع وہ تو بعد میں آ رہا ہے، اکرمانی کے بعد جا کر آ رہا ہے. تو ضمیر پہلے آ گئی اور مرجع بعد میں آ گیا، اس کو کہتے ہیں اضمار قبل ذکر. اضمار ضمیر کو لانا قبل ذکر، اس کے مرجع کے ذکر سے پہلے ہی، اور یہ جائز نہیں بھائی، یہ جائز نہیں بھائی. مرجع پہلے آتا ہے، ضمیر بعد میں. میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زید، میرے پاس زید آیا تھا، فاکرمتہ، تو میں نے اس کا اکرام کیا. اب دیکھو ضمیر میں نے لوٹا دی، پہلے زید کا ذکر ہو گیا، پھر میں نے کہا فاکرمتہ، تو میں نے اس کا کیا کیا. اب آپ کو بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے، آپ مجھ سے یہ نہیں پوچھیں گے میں نے اس سے کون مراد ہے. ابھی میں زید کی تو بات کر رہا تھا، اس سے کون مراد ہے؟ زید ہی مراد ہے. لیکن اگر پیچھے زید ذکر نہ ہوتا اور میں آپ سے کہتا اکرمتہ، میں نے اس کا اکرام کیا، آپ فوراً پوچھیں گے بھائی کون مراد ہے اس سے، بھائی آپ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، کون ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ کیا فرماتے ہیں امام فرا کہ اگر آپ دوسرے کو عامل بناتے ہیں تو پھر پہلا تو کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ فاعل کا. تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ یا فاعل کو محذوف ماننا پڑے گا یا اس کی ضمیر. محذوف بھی نہیں مان سکتے، کیوں؟ کیونکہ فعل کو ذکر باقی رکھا جائے اور فاعل کو حذف کر لیا جائے، یہ تو جائز ہی نہیں. یا پھر کیا ماننا پڑے گا؟ ضمیر ماننا پڑے گی. اگر محذوف نہیں مانتے تو ضمیر مان لو، اور یا ضمیر بھی مانو گے تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ اضمار قبل ذکر لازم آئے گا، اور اضمار قبل ذکر تو جائز نہیں. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں ودلیلہ، اور امام فرا کی دلیل جو ہے، لزوم احد الامرین، دو چیزوں میں سے ایک کا لازم آنا ہے. اگر آپ کیا کرتے ہیں، دوسرے کو عامل بناتے ہیں، پہلی اور تیسری سو، وہ کیا فرما رہے تھے کس کو عامل بنانا پڑے گا؟ پہلے کو. اور اگر آپ اے جمہور کیا کرتے ہو، دوسرے کو عامل بناتے ہو، تو دو چیزوں میں سے ایک بات ضرور لازم آئے گی، اما حذف الفاعل، یا تو فاعل کا حذف کرنا، او الاضمار قبل الذکر، یا اضمار قبل ذکر لازم آئے گا. دو میں سے ایک کام تو ضرور ہوگا، یا حذف ہوگا یا اضمار قبل ذکر ہوگا. وکیلاہما محظورانی، اور یہ دونوں چیزیں ممنوع ہیں، یہ جائز نہیں ہے. محظور کا معنی ممنوع، وکیلاہما محظورانی، اور یہ دونوں چیزیں ممنوع ہیں. جمہور جواب دیتے ہیں پھر امام فرا کو، بھائی جمہور کے نزدیک دونوں کو عامل بنا سکتے ہیں، پہلے کو بھی اور دوسرے. اور امام فرا کو جواب دیتے ہیں جمہور کہ دوسرے کو بھی عامل بنایا جا سکتا ہے، اور آپ نے کیا کہا تھا، دوسرے کو عامل بناؤ گے تو دو خرابیوں میں سے ایک خرابی لازم آئے گی. تو جواب یہ
کہ حذف والی صورت ہے وہ تو ہم بھی کہتے ہیں کہ فاعل کو حذف کر لیا جائے یہ جائز نہیں. ہاں ضمیر لے آئیں گے, کیا لے آئیں گے؟ پہلے کے اندر فاعل کی ضمیر لے آئیں گے. اور آپ نے کیا کہا تھا اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی؟ اضمار قبل ذکر. تو جواب جمہور دیتے ہیں کہ اضمار قبل ذکر یہاں پر جائز ہے. اضمار قبل ذکر جائز ہے. یاد رکھو بھائی, آپ اگلی کتابوں میں پڑھیں گے پانچ مقامات پر اضمار قبل ذکر جائز ہے بشرطے تفسیر. اضمار قبل ذکر جائز ہے کتنے مقامات پر؟ پانچ مقامات پر, کہ ضمیر پہلے لے آؤ اور مرجع بعد میں. پانچ مقامات پر جائز ہے. تو جمہور جواب دیتے ہیں کہ اضمار کہ یہاں ہم ضمیر مان لیں گے پہلے فعل کے اندر, اور یہاں پر اضمار قبل ذکر جائز ہے بشرطے تفسیر. کس شرط پر؟ تفسیر, یعنی آگے اس کی تفسیر آ جائے. مثلا دیکھیے یہ کیا مثال تھی, ضربنی و اکرمنی زیدن. اچھا یہ زیدن کو فاعل کس کے لیے بنایا؟ دوسرے کے لیے نا, امام فرا کو جواب دے رہے ہیں. زیدن کو کس کے لیے فاعل بنایا؟ دوسرے یعنی اکرمنی کے لیے, اکرما کے لیے فاعل بنا دیا. اور ضربنی, اس ضربا کے اندر کیا مان لی؟ ضمیر. اور یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ زید. تو دیکھو ہوا ضربا کے اندر ہوا ضمیر آ گئی, یہ ہوا اضمار قبل ذکر. لیکن آگے تفسیر بھی آ رہی ہے کہ نہیں, کہ ہوا سے کون مراد ہے؟ زید. ایک لفظ کے بعد یہ آ رہا ہے زید. تو یہ ہے اضمار قبل ذکر, لیکن ساتھ کیا آ رہی ہے اس کی؟ تفسیر بھی آ رہی ہے کہ ہوا سے کون مراد ہے. پتہ چل گیا کون مراد ہے؟ زید. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اضمار قبل ذکر بشرطے تفسیر, کے آگے تفسیر بھی آ جائے کہ ضمیر سے کون مراد ہے اس سے بھائی, ورنہ تو ضمیر مبہم تھی پتہ ہی نہ چلتا. تو آگے کیا آ گئی اس کی؟ تفسیر آ گئی کہ ضمیر سے زید مراد ہے بھائی. تو اضمار, تو جمہور کیا جواب دیتے ہیں کہ پانچ جگہ پر اضمار قبل ذکر بشرطے تفسیر جائز ہے, اور ان پانچ جگہوں میں سے ایک تنازع فعلین کا باب ہے. کون سا باب ہے؟ اور یہ بھی کون سا باب ہم پڑھ رہے ہیں؟ تنازع فعلین. تو لہذا یہاں پر اضمار قبل ذکر پہلے میں ضمیر مان لو, اور آگے کیا آ رہی ہے اس کی؟ تفسیر. تو یہ اضمار قبل ذکر بشرط تفسیر ہوا, اور یہ یہاں تنازع فعلین میں جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اضمار قبل ذکر جائز ہے یہاں تنازع فعلین کے باب میں بشرط تفسیر. تو یہ کون سا اختلاف تھا بھائی؟ جواز اور عدم جواز. اس ایک تو کہتے ہیں وہذا فی الجوازی, اور یہ اختلاف کس میں تھا؟ جواز میں. جمہور کے نزدیک یہ صورت جائز, امام فرا کے نزدیک جائز نہیں. واما الاختیار, دوسرا اختلاف کیا تھا؟ کہ پسندیدہ کون سا ہے, بہتر کون سا ہے, پہلے کو عامل بنائیں یا جمہور. باقی جمہور تو فرماتے ہیں چاہے پہلے کو عامل بناؤ یہ بھی صحیح, دوسرے کو عامل بناؤ یہ بھی صحیح, لیکن بہتر کیا ہے, کس کو عامل بنایا جائے؟ تو اس میں میں نے بتایا دو گروہ ہیں نحویوں کے. یاد رکھو ادھر دیکھیے بھائی, بصرہ کے نحوی فرماتے ہیں کہ دوسرے کو عامل بناؤ, ضربنی و اکرمنی زید, یہ زید ان کو کس کے لیے فاعل بناؤ؟ اکرمنی کے لیے. کیوں فاعل بناؤ؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اکرما اس کے قریب ہے, اس کا پڑوسی ہے, جب اس کے قریب ہے وہ زیادہ حقدار ہے کہ اس کو عامل بنایا جائے. اور ضربا کے اندر کیا مان لو؟ اس کی ضمیر مان لو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک دلیل کیا ہوئی ان کی, بصرہ والوں کی؟ قریب ہے, اس کا پڑوسی ہے. اور دوسری دلیل یہ ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اصل یہ ہے کہ فعل کے فوراً بعد فاعل آنا چاہیے. فعل کے فوراً بعد کس کو آنا چاہیے؟ تو اکرمانی, اس کے فوراً بعد کیا رہا ہے؟ زید. تو اصل پر عمل ہو گیا. اصل بھی کیا ہے؟ فعل آتے ہی فوراً کس کا تقاضا کرتا ہے؟ فاعل کا. لہذا فاعل کو اس کے ساتھ جڑا ہونا چاہیے, درمیان میں فاصلہ نہیں. اگر آپ اس کو فاعل بنا دیں ضربنی کے لیے,
تو درمیان ضربانی اور زیدن کے درمیان کون آ گیا؟ اکرمانی. تو دونوں جڑے میں یا فاصلہ آ گیا بیچ میں؟ اور اصل کیا ہے؟ فعل کے فوراً بعد کون آنا چاہیے؟ فاعل. درمیان میں فاصلہ نہیں ہونا چاہیے. تو لہذا دو دلیلیں ہوئی بصرہ والوں کی. ایک کیا دلیل ہوئی؟ قریب ہے اکرمانی, فعل کے قریب ہے اکرما, لہذا اس کو عامل بناؤ. اور دوسری دلیل کیا؟ تاکہ اصل پر عمل ہو جائے, کیونکہ اصل کیا ہے؟ فعل کے فوراً بعد کس کو آنا چاہیے؟ فاعل کو آنا چاہیے. درمیان میں فصل اور جدائی نہیں ہونی چاہیے. تو کہتے ہیں ام الاختیار, اور باقی اختیار میں پسندیدہ ہونے میں ففیہ خلاف البصریین, تو اس میں اختلاف ہے کس کا؟ بصرہ والوں کا. فانہم یختارون اعمال الفعل الثانی, پس وہ اختیار کرتے ہیں فعل ثانی کو عمل دینے کو, اعتبارا للقرب والجواری, قریب ہونے اور پڑوسی ہونے کا اعتبار کرتے ہوئے. قرب و جوار کا ایک معنی بھائی, یہ لفظ جوار بھی ہے جیم کے نیچے کسرہ بھی صحیح, اور جوار جیم پر پیش بھی پڑھ سکتے ہیں. تو جوار اور جوار کا معنی پڑوس بھائی, قرب و جوار کا ایک معنی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ قریب ہونا, پڑوسی ہونا. تو وہ اختیار کرتے ہیں فعل ثانی کو عمل دینے کو, اعتبارا للقرب والجوار, قرب و جوار کی وجہ سے, پڑوسی ہونے کی وجہ سے. والکوفیون یختارون اعمال الفعل الاولی, اور کوفہ والے جو ہیں وہ اختیار کرتے ہیں فعل اول, پہلے فعل کو عمل دینے کو, مراعاتا للتقدیم والاستحقاق, رعایت کرتے ہوئے مقدم کرنے کی اور مستحق ہونے کی, کہ مقدم ہے بھائی. کوفہ والے کہتے ہیں کہ پہلے کو عامل بناؤ. ان کی بھی دو دلیلیں بھائی. ایک دلیل یہ کہ وہ پہلے آیا ہے, اور جو پہلے آئے وہ پہلے پائے بھائی, وہ زیادہ حقدار ہے, لہذا کس کو عامل بنانا چاہیے؟ پہلے کو. جو پہلے آیا ہے وہ مستحق ہے کہ اس کو عامل بنایا جائے بھائی. اور دوسری دلیل ان کی یہ ہے کہ اس صورت میں اضمار قبل ذکر سے بھی ہم بچ جائیں گے. کس سے بچ جائیں گے؟ اضمار قبل ذکر سے بھی ہم بچ جائیں گے بھائی. کس طرح اضمار قبل ذکر سے ہم بچیں گے؟ ذرا وہ مثال پہ نظر رکھو, ضربنی و اکرمنی زیدن. کوفہ والے کیا کہتے ہیں؟ کس کو عامل بناؤ؟ پہلے, یعنی ضربہ کو عامل بناؤ. تو ضربہ کا, تو یہ زیدن کا تعلق کس سے ہو گیا؟ ضربہ سے. تو لہذا ضربہ کو آپ نے عامل بنا دیا, تو اکرمہ کے اندر کیا ماننا پڑے گی؟ ضمیر ماننا پڑے گی. تو اضمار قبل ذکر سے ہم بچ جائیں گے. سوال پیدا ہوتا ہے اضمار قبل ذکر تو پھر بھی لازم آ رہا ہے. ذرا آپ اس مثال پہ نظر رکھیں, ضربنی و اکرمنی زیدن. زیدن میں کون عمل کر رہا ہے؟ ضربنی. اکرمنی میں کیا نکال لی؟ ضمیر. اب آپ مجھے بتائیے, یہ ضمیر پہلے ہے یا زید پہلے ہے؟ مثال پہ نظر رکھو, مثال پہ نظر رکھو, کتاب میں کھولو وہ مثال کھولو. ضربنی و اکرمنی زیدن, یہ زیدن میں عامل کون؟ ضربنی. اور اکرمہ میں پھر کیا نکال لی؟ ضمیر. اب مجھے بتاؤ, ضمیر پہلے آ رہی ہے یا لفظ زید پہلے آ رہا ہے؟ ضمیر پہلے آ رہی ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے بھائی, آپ نے کوفہ والے, اے کوفہ والے نحویو, آپ نے کیا کہا کہ اس صورت میں ہم اضمار قبل ذکر سے بچ جائیں گے؟ اضمار قبل ذکر سے تو ہم پھر بھی نہیں بچ سکتے, چاہے پہلے کو عامل بنا دو, پھر بھی اکرمہ پہلے آ رہا ہے تو ضمیر اس کے اندر ہے, وہ بھی پہلے آ گئی, اور زیدن تو بعد میں ہے. تو اضمار قبل ذکر سے بچے یا ابھی بھی اضمار قبل ذکر ہے؟ ابھی بھی اضمار قبل ذکر ہے. تو جواب یاد رکھنا کہ بھائی جب یہ زیدن کا تعلق کس سے جڑ گیا؟ ضربہ سے, یہ اس کے لیے فاعل بن گیا. جب اس کے ساتھ جڑ گیا تو یہ دیکھنے میں تو اس وقت بظاہر تو یہ اکرمہ کے بعد ہے, لیکن در حقیقت یہ ضربانی کے فوراً بعد ہے. گویا اصل کلام یوں بن گیا, ضربانی زیدن و اکرمانی. جب آپ نے اس زیدن کو فاعل بنایا کس کے لیے؟ ضربہ کے لیے.
ضربہ کے لیے جب فاعل بنایا تو اس وقت زیدن کا اس سے تعلق جڑ گیا. جب اس سے جڑ گیا تو دیکھنے میں تو زیدن اگرچہ وہ آخر میں ہے لیکن در حقیقت اس کا مقام کہاں پر ہے, مرتبے کے اعتبار سے یہ کہاں ہے اس وقت, ضربانی کے فوراً بعد آ رہا ہے. تو گویا عبارت کیسے بن گئی, ضربانی زیدن و اکرمانی. تو اب دیکھیے اضمار قبلہ ذکر رہا نہیں, لہذا وہ کوفہ والے کہتے ہیں پہلے کو عامل بنا دو گے تو ہم ایک تو اس صورت میں جو پہلے آئے وہ پہلے پائے وہ مقدم ہے لہذا اس کو عامل بنانا چاہیے, اور دوسری کیا دلیل ہے ان کی, اس صورت میں ہم اضمار قبلہ ذکر سے بچ جائیں گے. بھائی اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ یہاں دو اختلاف ہیں, ایک اختلاف امام فرا کے ساتھ ہے جمہور کا, اور امام فرا دو صورتوں میں فرماتے ہیں کہ پہلے ہی کو عامل بنائیں گے دوسرے کو عامل نہیں بنا سکتے. اور وہ کون سی دو صورتیں ہیں جس میں پہلا کس کا تقاضا کر رہا ہے, فاعل کا. امام فرا فرماتے ہیں یہاں جب پہلا فاعل کا تقاضا کر رہا ہے اسی کو عامل بنائیں گے دوسرے کو عامل نہیں, کیونکہ اگر آپ دوسرے کو عامل بناتے ہیں تو پہلے کے اندر یا تو فاعل کو محذوف ماننا پڑے گا یا اس کی ضمیر ماننا پڑے گی, اور فاعل کو محذوف ماننا بھی صحیح نہیں, اور اگر ضمیر مانتے ہو تو پھر اضمار قبلہ ذکر لازم آئے گا اور وہ بھی جائز نہیں ہے. جمہور جواب میں کہتے ہیں کہ ہم حذف والی صورت نہیں اختیار کرتے, حذف فاعل تو ہمارے نزدیک بھی جائز نہیں ہے, البتہ اس صورت میں ہم کیا مان لیتے ہیں, پہلے میں ضمیر مان لیتے ہیں. اور آپ نے کیا کہا, کیا خرابی پھر آئے گی اضمار قبلہ, تو جواب دیا کہ اضمار قبلہ ذکر تنازع فعلین کے باب میں جائز ہے بشرطے تفسیر. صورت سمجھ میں آ گئی. تو پانچ جگہ ہیں کلام عرب میں جہاں اضمار قبل ذکر بشرطے تفسیر جائز ہے, ہر جگہ پر جائز نہیں, لیکن ان پانچ جگہوں میں سے ایک جگہ کون سی ہے, تنازع فعلین والی, لہذا یہاں جائز ہے. تو ضمیر پہلے آ گئی لیکن تفسیر کی شرط کے ساتھ, تفسیر کی شرط پوری ہو رہی ہے, ضمیر اگرچہ پہلے آئی ہے لیکن اگلے ہی ایک دو لفظوں کے بعد کیا آ رہی ہے, اس کی تفسیر آ رہی ہے کہ اس سے کون مراد ہے. جبکہ دوسرا اختلاف کوفہ اور بصرہ والوں کا ہے, بصرہ والے کہتے ہیں کہ دوسرے کو عمل دیا جائے گا کیونکہ وہ قریب ہے پڑوسی ہے, اور نیز اصل بھی یہ ہے کہ فعل کے فوراً بعد کس کو آنا چاہیے, فاعل, تاکہ دونوں آپس میں ملے ہوئے ہوں. جبکہ بصرہ والے کہتے ہیں کہ نہیں, پہلے کو عامل بنائیں گے کیونکہ وہ مقدم ہے, وہ مستحق ہے, جو پہلے آیا ہے اس کا استحقاق زیادہ ہے, اس کو عامل بنایا جائے, اور نیز اس لیے کہ اس صورت میں ہم اضمار قبلہ ذکر سے بھی بچ جائیں گے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. یہ معنی ہے والکوفیون یختارون اعمال الفعل الاول, اور کوفہ والے جو ہیں وہ اختیار کرتے ہیں فعل اول کو عمل دینے کو, مراعات للتقدیم والاستحقاق, تقدیم اور استحقاق کی رعایت رکھتے ہوئے. بھائی چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.